حکومت عوام کے مسائل حل کرنے میں ناکام ہو چکی ہے اور جولائی 2018 کے متنازع الیکشن جو ہیں اس کا خمیازہ آج پاکستان کے عوام بھگت رہے ہیں۔ مہنگائی کی صورت میں ہو، ملک کی خود مختاری کی صورت میں ہو، آج یہ سب کچھ دباؤ پر لگ چکا ہے اور یہ مہنگائی کا سیلاب، یہ معیشت کی تباہی جو ہے یہ ابھی صرف ابتدا ہے۔ بدقسمتی سے ہم نے کوئی بات ذاتی نہیں کی، کوئی بات اس نام نہاد احتساب کی نہیں کی، کیونکہ یہ احتساب کے نام پر جو اپوزیشن کو دبانے کی کوشش ہے، جو انتقام لینے کی کوشش ہے، یہ آمریت کا حصہ ہوتی تھی، آج یہ جمہوریت کا حصہ بن چکی ہے تو ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں۔ لیکن ہم نے بات پاکستان کے عوام کے مفاد کی کرنی ہے، پاکستان کے عوام کے مسائل کی حل کی کرنی ہے جو آج امید سے بھی محروم ہو چکے ہیں۔ آج آپ کسی طبقے کے شخص پوچھ لیں وہ اس بات کا اعتراف کرتا ہے کہ حکومت ناکام ہو چکی ہے۔ آج پارلیمان کے اندر بات کرنے کی گنجائش نہیں ہے، جب وہاں زبان بندی ہوگی تو پھر بات سڑک پہ آئے گی۔ عید کے بعد انشاءاللہ اس سے پہلے بھی مشورت کا سلسلہ جماعت کے اندر جاری رہے گا اور عید کے بعد مولانا صاحب کنوین کریں گے ایک آل پارٹی کانفرنس اور اس میں فیصلہ کیا جائے گا کہ اپوزیشن کا مشترکہ لائحہ عمل انشاءاللہ کیا ہوگا۔